अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद अज़ीज़ मलिक और आप देख रहे हैं कसौटी डिजिटल। नाज़रीन, मुझे यकीन है कि आजकल जो पाकिस्तान में सियासी हलचल है यकीनी तौर पर वो सब आपके सामने होगी। आप मुख्तलिफ़ टेलीविज़न चैनल्स पे बल्कि बेशुमार टीवी चैनल्स पे मुख्तलिफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देख रहे होंगे। मौजूदा जो हमारे रहनुमा हैं सियासी, उनके बयानात देख रहे होंगे। ख़बरें हैं मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पे, लाइव प्रोग्राम्स हैं, तबसरे हैं। यकीनी तौर पे आप शायद किसी हद तक परेशान भी हों कि ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है। लेकिन अगर आप माजी में चले जाते हैं और अगर आपको याद दिलाया जाए तो बहुत सी तकरीर इन्हीं सियासी जमातों के रहनुमाओं की एक दूसरे के ख़िलाफ़ हुआ करती थीं। आजकल ये सारी सियासी जमातें जो हैं एक मुत्तहिदा अपोजिशन की सूरत में इकट्ठी हो गई हैं। और जहाँ तक PTI का ताल्लुक़ है तो अखलाकियात के हवाले से यकीनी तौर पे PTI का किरदार भी कोई ख़ास नुमाया नहीं रहा। और आजकल ये सब कुछ आपको टेलीविज़न की स्क्रीन पर या फिर सोशल मीडिया के ज़रिए दिखाई दे रहा होगा। आपसे बात ये करनी थी कि आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का एक बयान आया है जिसमें वो बड़े पुरएतमाद हैं और वो समझते हैं कि इतवार को वो सरप्राइज़ देंगे। इससे पहले भी इमरान ख़ान ने यह कहा था कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी बैनुल-अक़वामी साजिश हो रही है और वो इस साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। अब बहुत कम घंटे रह गए हैं तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग के लिए। कल जब कौम से ख़िताब किया इमरान ख़ान ने तो उन्होंने भी ये कहा कि इतवार को वोटिंग होगी और आज उनका ये कहना है कि इस वोटिंग में उनको कामयाबी होगी। अब देखना ये है कि क्या लाए अमल कप्तान जो है वो तरतीब देते हैं और उनकी हिकमत अमली क्या होती है और किस तरह से वो इस अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाते हैं। लेकिन गालिब इम्कान ये है जो नंबर्स गेम है उसमें तो अपोजिशन ने बड़ा वाज़े कर दिया है। अपोजिशन के पास जो गुज़िश्ता रोज़ इजलास हुआ था उसमें 173 लोग मौजूद थे, 4 लोग नहीं आ सके थे। इस तरह 177 का नंबर है। जबकि जो मुनहरिफ अरकान असम्बली हैं जिनके ख़िलाफ़ PTI ने एक मनसूबा बनाया है कि उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया जा रहा है, वो अभी असम्बली में नहीं आए थे। और ये भी मुमकिन है कि तहरीक अदम एतमाद के दिन भी वो असम्बली हाल में ना आए। असम्बली में तो आएंगे, पार्लियामेंट की बिल्डिंग में मौजूद होंगे, लेकिन वो अगर नहीं आते असम्बली में तो किस तरह से इमरान ख़ान इन मुनहरिफ जो अरकान असम्बली हैं उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर कर सकेंगे। इसके साथ साथ आज फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि इमरान ख़ान ने जिस तरह से बेबाकी के साथ अमेरिका का जिक्र किया है, ख़ास तौर पे उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि पाकिस्तान को जो धमकी अमेज़ ख़त मिला है वो अमेरिका ने भेजा है। अमरीकी जो ऑफिशल्स थे उन्होंने पाकिस्तानी सफ़ीर के साथ उनको बुला के जो गुफ्तगू की, उसके बाद ये ख़त जो है वो तहरीर किया गया और जो पाकिस्तान के सफ़ीर ने जो तार भेजा उसमें सारी तफसील दर्ज की थी। तो ये भी अब कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जान को ख़तरा है और उनकी सिक्योरिटी में इजाफ़ा कर दिया गया है। और ये भी कहा गया है कि इमरान ख़ान जो आम मुख्तलिफ़ तकरीबात हैं उनमें शिरकत ना करें। और कहा गया चूँकि इमरान ख़ान जैसे कि आप जानते हैं कि वो एक पब्लिक फ़िगर थे और बल्कि हैं भी, और ख़ास तौर पर जो उनकी मकबूलियत थी क्रिकेट के हवाले से, अब वो वज़ारत उज़्मा के जाने के करीब करीब जो है अब मुश्किल में है, चूँकि वो तो सिक्योरिटी बढ़ानी पड़ गई है उनके लिए बकौल इमरान ख़ान के ख़ुद और वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी के कि उनकी जान को ख़तरा है। अगर हम आज की एक्टिविटीज़ में देखें तो शहबाज शरीफ ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका जो मुद्दा था वो ये कि अब चूँकि नंबर गेम पूरी है और इमरान ख़ान जो है वो अब वज़ारत उज़्मा के ओहदे से हटना नहीं चाहते, इसीलिए उन्होंने पहले ख़त का मामला उछाला। और उनके ख्याल में शहबाज शरीफ का ये कहना है कि इस बयान से पाकिस्तान की सुक्की हुई है, पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी सतह पर तन्हा करने की कोशिश की गई है। और ये अगर ख़त जो 7 मार्च को लिखा गया था, अगर 8 मार्च को 9 मार्च को मंजर आम पर लाया जाता तो ज़्यादा बेहतर था। लेकिन अब जबकि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने जा रही है, इस ख़त का वावेला
ان کے خیال میں پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے لیے آئندہ چند گھنٹے بڑے اہم ہیں، خاص طور پہ پنجاب اسمبلی میں، جبکہ چودھری پرویز الہی جو پہلے اپوزیشن کے ساتھ جانا چاہ رہے تھے اور بڑی حد تک اپوزیشن نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ چودھری پرویز الہی اپوزیشن کے امیدوار ہوں گے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے، لیکن اچانک وہ وزیر اعظم عمران خان سے ملے اور پھر اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ عثمان بزدار سے استعفیٰ لے لیا جائے، اور جس کے بارے میں خود عمران خان نے کہا ہے کہ عثمان بزدار سے استعفیٰ لینا ایک سیاسی سمجھوتا ہے۔ اور اس کے بعد اب پرویز الہی چونکہ عمران خان کے نامنی ہیں اور ان کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ ہیں، جس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کے جو مختلف گروپس بنے ہیں وہ شاید حمایت نہ کریں پرویز الہی کی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا شہباز شریف کی پریس کانفرنس کے بعد، اور جبکہ انہیں ایک ٹیلی فون بھی موصول ہوا، یقینی طور پہ نواز شریف کا وہ ٹیلی فون تھا، اور یہ بھی غالب امکان ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی کے حوالے سے کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے، جس پر شہباز شریف نے کہا کہ وہ اپنے اتحادیوں سے بات کریں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا حمزہ شریف جو ہیں وہ حمزہ شہباز شریف وہ امیدوار ہوتے ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے یا نہیں، یا کسی اور امیدوار کو نامزد کیا جاتا ہے۔ خاصا دلچسپ مقابلہ ہوگا، اور اسی لیے بڑی جلد بازی میں یہ اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا ہے، جس میں کاغذات نامزدگی وزیر اعلیٰ کے لیے جمع کیے جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو نے بھی پریس کانفرنس کی۔ بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ بھی یہی تھا کہ خط کا جو معاملہ ہے وہ پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر تنہا کرنے کی ایک سازش ہے، اور یہ سازش جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان نے کی ہے۔ اب کون سچ ثابت ہوتا ہے، اور کیا اگر حکومت بدلتی ہے تو اس خط کے معاملے پر گفتگو آگے بڑھے گی یا نہیں، تحقیقات ہوں گی یا نہیں، جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا یا نہیں، اس بارے میں تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ لیکن اس ساری صورتحال میں خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی ایک خبر سامنے آئی ہے، اور جس طرح کسوٹی ڈیجیٹل سے گفتگو کرتے ہوئے رکن صوبائی اسمبلی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی سیکرٹری اطلاعات امجد آفریدی نے یہ کہا تھا کہ اب 5-6 چیزیں انہوں نے بتائیں کہ پہلے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی، قومی اسمبلی کے اسپیکر کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے گا، اور پھر اس کے بعد پنجاب ہے، پنجاب کے بعد پھر سینٹ کے چیئرمین کی طرف آئیں گے، اور اس کے بعد پھر وہ خیبر پختونخوا حکومت میں کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور جب ہم نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ کیا آپ کے پاس اتنے ووٹس ہوں گے، کیونکہ 1/3 اکثریت حاصل ہے پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں، تو کیا آپ یہ کامیابی حاصل کر پائیں گے یا نہیں؟ وزیر اعلیٰ محمود خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کریں گے تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی یا نہیں؟ تو اس کے جواب میں امجد آفریدی کا کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً 30 کے قریب جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں ان کا بھی ایک فارورڈ بلاک بن رہا ہے، اور اگر یہ فارورڈ بلاک بن جاتا ہے تو یقینی طور پہ پھر وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی، اور یہاں پر بھی خیبر پختونخوا میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، اس ساری صورتحال میں جبکہ سبھی موجودہ صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں، جو دلچسپ ایونٹ ہوا ہے وہ ہے بلدیاتی انتخابات کا۔ خیبر پختونخوا میں 18 اضلاع میں انتخابات ہوئے، اور یہ بہت بڑی خبر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان انتخابات میں نمایاں کامیابی حاصل ہوئی ہے، جس کا کہیں پہ تذکرہ نہیں ہو رہا۔ اب کیا وجہ ہے؟ ہمارے جو مختلف ذرائع ہیں ان کے مطابق پاکستان مسلم لیگ کو خاصی بری شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ایک ایسے موقع پہ جبکہ شہباز شریف صاحب کا نام آ رہا ہے وزیر اعظم کی حیثیت سے، اور اپوزیشن لیڈر بھی ہیں وہ، اور اگر وہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو ان کی جماعت کو اس وقت جبکہ جنرل پرویز مشرف کی حکومت تھی، اس وقت کے جو قائدین تھے انہوں نے بڑا مضبوط رکھا اور بہت بڑے جلسے بھی کیے، اور انٹیکٹ رہی پاکستان مسلم لیگ کی جماعت، خاص طور پہ ہزارہ اور مالکن میں، لیکن ان بلدیاتی انتخابات میں بہت بری شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے پاکستان مسلم لیگ کو۔
اور پی ٹی آئی کے امیدواروں نے نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کچھ زیادہ امیدوار جو ہیں ان بلدیاتی انتخابات میں کامیاب نہیں ہوئے۔ یہ بھی بڑی الارمنگ صورتحال ہے، لیکن سوچنا یہ ہے کہ کیا جو مسلم لیگ یا پیپلز پارٹی کے جو قائدین تھے یا جو صوبائی قیادت تھی، کیا اس کی وجہ سے یہ کامیابی نہیں ملی، یا پھر عمران خان کا جو بیانیہ ہے اور خاص طور پہ جو مذہبی کارڈ انہوں نے کھیلا ہے، کیا یہ اس کی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو کامیابی حاصل ہوئی ہے؟ آنے والے 2 دن اور خاص طور پہ چند گھنٹے بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ پاکستان میں سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں اور یقینی طور پہ آپ بھی اس کے منتظر ہوں گے۔